इमरान खान साहब की सेहत का सारा मामला पीटीआई ने जो किया वो मैं उनसे उनका सवाल पूछूंगी। सर, गवर्नमेंट की तरफ से भी पहले दिन से हम देख रहे हैं कि इस मामले को मिस हैंडल किया गया, जो मैंने अभी इब्तिदाइये में पूरा एक सीक्वेंस आपके सामने रखा भी है। मुझे ये बताएं कि अभी जो रिपोर्ट्स जारी की जा रही हैं और जो अपडेट्स दी जा रही हैं खान साहब की सेहत के हवाले से, आपको नहीं लगता कि काबिल एतबार नहीं है अब हुकूमत का जो पुराना रवैया अगर उसको सामने रखा जाए तो उसके मुताबिक? मुझे तो जसबीन ये तो नहीं लगते कि सही नहीं होगा, क्योंकि जो डॉक्टर्स पेम्स के गए हैं वो डॉक्टर्स का कोई पागल होंगे कि वो हुकूमत के कहने पे गलत रिपोर्ट देगा या गलत बात करेगा और फिर चीफ जस्टिस के पास फिर रिपोर्ट जमा करेगा। ये पहले बात तो आपकी सही है कि हुकूमत ने तो गफलत की थी, उसी वक्त बताना चाहिए था और उसको अस्पताल लेके जाना चाहिए था, क्योंकि ठीक है वो उसके कैद है, उसको सजा मिली है, लेकिन उसके इलाज के मालिजे का तो जिम्मेवारी हुकूमत की है, क्योंकि जब वो जेल में होता है तो हर कैदी का हक होता है कि वो उसके सेहत का ख्याल रखा जाए। तो उसमें गफलत की तो हुकूमत की थी, लेकिन अभी जो मसला है मेरे ख्याल में अभी तो ऐसे लग रहा है कि अभी पीटीआई तो सिर्फ उस पे ऊपर सियासत कर रहे हैं। हुकूमत ने जो करना था वो कर गए, अब वो गफलत जो थी उसको तो सजा मिली, लेकिन अभी आप मुझे बता दें अवाम को किस चीज की सजा मिल रही है, ये मुझे कोई समझ नहीं आते हैं। और खासकर पख्तूनख्वा के आपने जिक्र किया, आपने खवातीन और बच्चों को देखा कि वो पैदल ब्रिजेस क्रॉस करके इधर आ रहे, 4-4 किलोमीटर और 5-5 किलोमीटर उधर जा रहे, और उस सूबे के लोग कि जिस सूबे ने इनको मैंडेट दिया है, क्या ये कौन सा तहरीक है, ये कौन सा एहतिजाज है? नहीं, लेकिन जाहिद खान साहब, सर आपको नहीं लगता कि लोग जब सड़कों पर निकलते हैं सर, कोई भी तहरीक या एहतजाज के लिए तो डिसरप्शन तो होती है सर, ये उसका नतीजा है। हुकूमत ये सारा मामला मिस हैंडल ना करती, यहाँ तक नौबत ना पहुंचती, इसकी कोई जस्टिफिकेशन ना होती, मिस हैंडल तो सर हुआ है ना। जो पर्सनल उनके मुआलिज हैं, उनकी फैमिली का कोई एक मेंबर, किसी को भी ऑन बोर्ड लेने से हुकूमत क्यों घबरा रही है अगर ये रिपोर्ट बिल्कुल ठीक ठाक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है? देखिए, अभी तो उसकी डॉक्टर के साथ भी रिपोर्ट जो आपने देखा, जो मैं टीवी पे सुना, तो वो तो उसके साथ शेयर भी किया गया है और सारे उसके जो लीडरशिप थी उनको भी बुलाया गया। और डॉक्टर्स ने उनको भी मुतमईन कर दिया। मैं ये बात नहीं कर रहा, मुझे ये मुझे बता दो, लोग सड़कों पे आते, लेकिन अपने सूबे, जिस सूबे में इसको मैंडेट दिया है, उनका क्या कसूर है? ये मुझे तो आप समझा दें। अगर ये जायज है तो फिर तो ठीक है, और वो भी के बॉर्डर के ऊपर के लोग आ रहे और जा रहे। अब एहतिजाज करना, कोई दुकान बंद करता है या कोई वहां पे जलसे जुलूस करते, वो तो अलग बात है। लेकिन जिस तरीके से उनने जितने भी पंजाब के साथ और बलूचिस्तान के साथ जो रास्ते मिलते हैं वो सबको बंद कर दिया गया। और कितने कारकुन हैं उस पे, कितने लोग निकले हैं, और इधर कितने लोग निकले। अगर बहुत ज्यादा शौक था तो इस्लामाबाद निकल आते ना, किसने मना किया था? अगर हुकूमत मना करते तो फिर तो एहतिजाजों में तो ये चीजें होती है, लाठीचार्ज भी होती है, अनसुकेस भी होते हैं, सब चीजें होती है और जेल भी होते हैं। तो एक तरफ सियासत कर रहे इन चीजों पे, दूसरी तरफ डरते हैं। तो चले, मैं इस इशू पर कमेंट लेती हूँ, लेकिन सर जो आपने भी बात की ना कि उनके पर्सनल डॉक्टर को बता दिया है, मुतमईन सर कोई नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि ना मैं तस्दीक करूंगा कि रिपोर्ट ठीक है, ना तरदीद करूंगा रिपोर्ट ठीक है। कंफ्यूजन तो सर है इस मामले को लेकर। मुझे एक बात बता दे, वो डॉक्टर क्या ये जायज करते कि दूसरे डॉक्टर के ऊपर कोई इतराज करे? ये क्यों इंसान? सर ये जो रिपोर्ट है ना, ये जो आंख का ये मामला है सर, इसके कुछ स्कैन्स भी होते हैं, ओसीटी स्कैन कहा जाता है, उसको स्कैन इशू कर देना गवर्नमेंट, तो क्लैरिटी हो जाएगी। सर ये तो हाथ की लिखी हुई रिपोर्ट है, कोई कुछ भी लिख दे। नहीं, अगर डॉक्टर भी लिखे तो तब भी कहते हैं। अगर वो एक वकील जाके लिख के, जो वकील डॉक्टर नहीं है, और वो लिखे कि जी उसका जो आंख है इतना खराबी हुई है, वो तो ठीक है, लेकिन जो डॉक्टर लिखे वो गलत है। नहीं, अच्छा ये मैं पर्सनल अपना सर ओपिनियन दे रही, मैं तो सिर्फ एक सवाल रेज करी हूँ, और वो इसलिए रेज करी हूँ कि क्रेडिबिलिटी का और लैक ऑफ ट्रस्ट तो है ना सर, जो ट्रस्ट इश्यूज है उसको बुनियाद बनाकर कह रही। तो किधर है लैक ऑफ ट्रस्ट के? तो बहुत सारे बातें पहले भी हो चुकी है कि जो गलत साबित हुई है। तो मेरे ख्याल में ये चीजें नहीं होती है। अभी सियासत तो अपनी जगह पे है, आवाम को कम से कम तकलीफ नहीं देना चाहिए। मैं फैसल चौधरी साहब को गुफ्तगू में शामिल कर लूं। सर रिपोर्ट सामने आई है, उनके पर्सनल डॉक्टर से शेयर की गई है, उन्होंने कहा जी कि ना मैं ये कहूंगा रिपोर्ट ठीक है, ना मैं कहूंगा रिपोर्ट ठीक नहीं है। अगेन वो जाहिर सी बात है कि कुछ चीजें अभी इतनी कंफ्यूजन में है, और जैसे मैंने अभी जाहिद खान साहब से कहा, वो कह रहे हैं कि ये तो गलत बात है कि डॉक्टर्स लिख कर दें और दूसरे डॉक्टर्स कहें कि जी हम तस्दीक या तरदीद नहीं करते। लेकिन आई थिंक कोई क्रेडिबिलिटी का ही मामला है, जिसकी वजह से आप लोग भी कोई हतमी बात नहीं कर रहे। एक तो सर इस पे कमेंट कीजिएगा कि जो अभी तक की सूरत हाल है, उनकी रिपोर्ट्स और इस मामले को लेकर, इसको आप लोग कैसे देख रहे हैं कि जो रास्ता बंद करने वाली बात है? जाहिद खान साहब कह रहे हैं ये कहाँ का इंसाफ है? क्या आप लोगों की हुकूमत है, आप ही लोगों को वहां पर मैंडेट मिला है, उसी सूबे के अवाम को आप ही के लोग तंग कर रहे हैं?
دیکھیے یشون، پہلی بات یہ ہے کہ جب تک آپ پرسنل ایگزامینیشن نہیں دیں گے پرسنل فزیشین کو یا فیملی کی طرف سے بھی جو نامینیٹڈ لوگ ہیں، تب تک تو کوئی بھی اس پہ سیٹسفیکشن کا اظہار نہیں کر سکے گا. عمران خان صاحب کی صحت اور ان سے ملاقاتوں پہ پابندی غیر قانونی طور پہ، غیر آئینی طور پہ عدالتی احکامات کے باوجود جو ہے وہ روکی گئی ہے. 4 مہینے ہو گئے اور اس دوران عمران خان صاحب سے کسی کا انٹریکشن نہیں ہوا. ڈاکٹر عظمہ کا شاید 2 دسمبر کو ہوا تھا لاسٹلی. تو اب جو سلسلہ اس سے پہلے بھی 1 مہینہ بند رکھا گیا، ایک مختصر 20 منٹ کی ملاقات دی گئی اور اس کے بعد ڈاکٹر تک. اور یہ جو پرسنل فزیشنز ہیں عمران خان صاحب کے، ان کو اسی حکومت نے اور عدالتوں نے ان تک ایکسیس دی اور انہوں نے ایگزامن بھی کیا. اس سے پہلے میاں محمد نواز شریف صاحب کے اپنے ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر عدنان خان وہ ہوتے تھے، اور زرداری کے ہوتے تھے ڈاکٹر عاصم، وہ لوگ کافر کرتے تھے. پورا ایک جو ہے ماحول ان کا وہ تو کیونکہ ہاسپٹل میں شفٹ ہو جاتا ہے فوراً، تو وہاں پہ یہ رہے اور وہاں پہ ان کو ہر طرح کی ایون میاں صاحب تو لندن چلے گئے تھے. تو گزارش یہ ہے کہ کسی کی جو صحت پہ جو سیاست ہے وہ تو حکومت نے کھیلی. 24 جنوری کی رپورٹ آج تک شیئر نہیں ہوئی، اور جو رپورٹ شیئر ہوئی جیسے آپ نے کہا کہ وہ تو ڈاکٹرز ہیں، بہت اچھے ڈاکٹرز ہوں گے، اس میں کوئی دوسری رائے مجھے نہیں، میں نہیں جانتا ان کو، لیکن جو اصلاح ہے کہ وہ ٹھیک ہے. لیکن جب تک آپ پرسنل فزیشین اگر ساتھ میں شامل کر لیتے تو کنفیوژن دور ہو جاتی. اور اس کنفیوژن پہ جو کارکنان نظر ہے عمران خان صاحب، پالیٹکس دونوں طرف سے ہو رہی ہے نا. میں نے جو ابتدائی میں بات کی تھی پاکستان تحریک انصاف پہ، تو یو آر ناٹ آلسو کمنگ آؤٹ ٹرانسپیرنٹ اینڈ کلین آن دس نا. راجہ ناصر عباس صاحب جو ہے وہ اگر پیمز جا رہے ہیں اور وہاں پہ کوئی کچھ ڈسکشن کر رہے ہیں، معارض سے مل رہے ہیں، تو آ کے کلیئرلی بتاتے کیوں نہیں ہے کہ گئے تھے اور ملاقات ہوئی ہے؟ خبریں لیک ہو رہی ہیں، رپورٹرز بتا رہے ہیں لیڈر آف دا اپوزیشن گئے تھے. ایسا لگتا ہے جیسے کارکنان کو اشتعال دلا رہے ہیں آپ لوگ ساتھ ساتھ. دیکھیے میں تو خیر اس اسٹریٹجی کا قائل ہی نہیں ہوں. یہ جو احتجاج اور دھرنا اور یہ بھی پی ٹی آئی کے لوگوں نے جا کے اچھا صاحب کو میری اطلاع کے مطابق ان کو کہا اور ان کو کہا جی کہ ایسے پارلیمنٹ میں کر لیں، کیونکہ باہر سے زیادہ گرفتاری ہوتی ہیں. پورے پارلیمنٹ ایریاز جو ہیں اپنے اپنے حلقوں میں بھی نہیں گئے، اور اس وجہ سے کوئی بہت بڑی تعداد پنجاب میں بھی نہیں نکلی. کے پی میں بھی وہ کارکنان جو نکلے ہیں تھوڑے بہت وہ اپنی طور پہ نکلے ہیں. اور دیکھیں ایمبولینسز یا جو خواتین بچے ہیں ان کو تو راستہ دینا چاہیے، لیکن جس طرح سے جو مس ہینڈلنگ ہوئی ہے حکومت کی، اصل میں تو یہ ہے نا کہ اگر انگیج نہیں کریں گے آپ. عمران خان صاحب کی صحت کے بارے میں 6 مگوئیاں ہوتی ہیں، سوشل میڈیا پہ آپ دیکھیں ہر منٹ میں ایک نئی رپورٹ آ جاتی ہے، نئی بات آ جاتی ہے. تو ایسی صورتحال میں جو سب سے بیسٹ طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ایکسیس ٹو دا جو وکٹم ہے ان کو دیں، عمران خان صاحب تک ایکسیس دیں تاکہ جو لوگ ہیں. ٹھیک ہے، اچھا مجھے اجازت دیں، آپ نے جو بات کی نا کس طرح کی صورتحال میں کلیئرٹی کے لیے جو وکٹم ہے یا جو خان صاحب خود ہیں ان تک ایکسیس دیں. میں تھوڑا سا شیر افضل مروت صاحب آگے ہیں، انہیں بھی گفتگو میں شامل کر لوں. بہت شکریہ سر آپ کا، اپنے پروگرام میں وقت دیا ہے. کنفیوژن ہے خان صاحب کی صحت سے جڑی بہت ساری طرح کی باتیں بھی، جیسے فیصل چودھری صاحب بھی درست کہہ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ ہی طرح کی باتیں فلوٹ ہو رہی ہیں. کسے ذمہ دار سمجھتے ہیں؟ پی ٹی آئی کے اینڈ سے کنفیوژن پھیلی ہے، حکومت نے مس ہینڈل کیا ہے، جو رپورٹس ابھی تک آ رہی ہیں، جو سارا کچھ ہوا ہے، لیگل پوائنٹ آف ویو سے بھی ایز اے پولیٹیشین بھی. بہت شکریہ مدعو کرنے کا. بالکل آپ نے درست کہا، حکومت سے مس ہینڈل ہوا ہے، لیکن پی ٹی آئی نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی. 2 انتہائیں سامنے آئی. پہلے خبر آئی کہ خان صاحب کے آنکھ میں ایشو ہے، اسد اللہ خان نے جب یہ بریک کی تو اس پہ جو تناؤ کی کیفیت بنی ہے اور جو اشتعال پھیلا، تو اس کے بعد پی ٹی آئی کی قیادت آئی، اشرف صاحب کو ریکویسٹ کی کہ جناب آپ ویڈیو میسج جاری کر دیں کہ جی یہ تاکہ یہ چیز ختم ہو جائے اور 8 فروری پہ ہمارا فوکس رہے. 10 دن رہتے تھے 8 فروری کو. کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ 8 فروری تو ابھی دور ہیں، یہ ارجنٹ معاملہ ہے، اس پہ ہم ذرا احتجاج کرتے ہیں. تو اس کے بعد اچھا صاحب نے جو بات کی ان کے مشاورت سے، وہ یہ تھی کہ جی یہ تو بالکل آپ پروپیگنڈا کر رہے ہیں، خان صاحب کی صحت ٹھیک ہے، آنکھ میں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. یہ ایک انتہا تھی. دوسری انتہا تب آئی جب ایمائکس کی رپورٹ آئی اور انہوں نے کہا کہ جی یہ زبانی باتیں ہیں، لیکن رپورٹ میں اس نے لکھا کہ جی خان نے یہ بتایا کہ ان کو ڈاکٹروں نے بتایا کہ 85% جو ہے ڈیمیج ہو چکا ہے. اب سپریم کورٹ نے جو آج کہا، میں نے وہ رپورٹ خود پڑھی. اس رپورٹ میں تو جو مستند جو طب کے ڈاکٹر ہیں
آئی اسپیشلسٹ، انہوں نے کہا ہے کہ جی جو پہلی انجیکشن دی گئی اور اس کے بعد جب انہوں نے ایگزامن کیا تو آخری لائن خان صاحب نہیں پڑھ سکتے تھے. جی. دوسرا انہوں نے کہا کہ جی خان کی جو آنکھ کا جو ڈیمیج تھا وہ اس طرح نہیں ہے، 85% والی باتیں انہوں نے بالکل برش سائڈ کر دی. اور انہوں نے یہ کہا کہ بلکہ وہ کہہ رہے تھے 70% ویژن ہے. بالکل یہ بات انہوں نے کی ہے. اور دوسرا یہ 74 سال عمر ہے، خود ہم اس عمر میں جو ہے آخری لائن نہیں پڑھ سکتے ہیں. تو یہ اب جو دوسری انتہا آئی وہ آئی 85% والی. حکومت کا کیا جاتا اگر اس میں جو ہے وہ خان کی فیملی کے معالجین کو بھی شامل کرتے تھے تاکہ یہ کنفیوژن ہی نہ رہی تھی. اب ابھی میں آیا ہوں، میں علی امین خان گنڈاپور سے ملنے گیا جہاں پہ یہ دھرنا ہے، وہاں ان سے بھی ملا، باقی جو سہیل فرید صاحب وغیرہ موجود تھے. وہاں پہ میں نے کیمرے کے سامنے یہ بات کی. خیبر پختونخوا میں کراکرم روڈ، اس کے علاوہ آزاد کشمیر سے کوہالہ کے مقام پہ جو میرا ضلع ہے لکی مروت اور عیسیٰ خیل کے مقام پہ سی پیک، توابی پہ جو ہے موٹر وے، یہ سب بند ہے. اب اس بند سے آپ خیبر پختونخوا کے عوام کو کیوں مطلب ہے کہ آپ سزا دے رہے ہیں؟ کیسے کریں پھر؟ نہیں دیکھیے، یہ ایک آنکھ کے حوالے سے کنفیوزڈ باتیں تھی، ریومرز تھی، لیکن جو لوگ جانے گما بیٹھے ایمبولینسوں میں تھے ان کا مداوع کون کرے گا؟ نمبر 2 بات یہ ہے کہ اب جب کہ آج رپورٹ آ گئی ہے تو اس کے بعد تو لوگوں کی تکالیف کو ختم کرے. یہ جواز نہیں بنتا ہے. آپ حکومت کو تکلیف دینا چاہتے ہیں تو خیبر پختونخوا کے عوام کو کیوں تکلیف دے رہے ہیں؟ آئیں اسلام آباد میں کریں نا، اور پنڈی میں کر لیں. لیکن یہ نہیں بنتی یہ تک. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے، ہمارے علاقے میں خیبر پختونخوا میں زیادہ تر رجحان جو ہے کم وقت میں زیادہ پیسے کمانے پر ہے. میرے اپنے حلقے میں میں ایک مثال دیتا ہوں، 1.5 ارب روپے کا ایک ٹینڈر ہوا، میرا حلقہ ہے لکی مروت، اور 1.5 ارب روپے علی امین خان نے دیے تھے ترقی کے لیے. اب کیا کیا؟ 30% کمیشن پہ، یعنی 1 ارب میں 30 کروڑ، 1.5 ارب میں کوئی 45 کروڑ بنتے ہیں. 45 کروڑ اور کمیشن کس کا ہے؟ ایکسین ایگزیکٹو انجینئر جو کہ خود ایکسین نہیں ہے، سب ایس ڈی او ہیں، اس کو ایکسین بنا دیا. ڈی سی کو ڈی سی، اور انہوں نے نہ کہ صرف یہ کیا کہ اس پہ میں نے پھر کمپلینٹ کی، کیپرا کو بھی کی، اور ابھی میں نیب کو رپورٹ کروں گا. یعنی کہ یہ 1.5 ارب کا ٹینڈر یہ محکمہ کر ہی نہیں سکتا ہے، یہ پبلک ہیلتھ کے ڈومین میں نہیں فال کرتا ہے. پھر یہاں میرے حلقے میں 70 کروڑ کے ٹیکے بغیر ٹینڈر کے ہو رہے ہیں، نوکریاں جو ہیں پیسوں پہ دے رہے ہیں. اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ جو اس کا فوکس اس طرف ہے. مجھے